Welcome to my YouTube channel Talim Manzil. It is purely an educational channel. इसमें लेसन हैं बायोलॉजी, कंप्यूटर, केमिस्ट्री, इंग्लिश, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, मैथ, फिजिक्स, पाकिस्तान स्टडीज, साइंस, उर्दू एंड मैनी मोर। इसके अंदर है टीचर ट्रेनिंग, इसके अंदर है करेक्टर बिल्डिंग, इसके अंदर है जनरल नॉलेज और इसके अंदर है साइंस एंड टेक्नोलॉजी। इससे भरपूर फ़ायदा उठाइए और इसे दूसरों तक भी पहुंचाइए। यह सिर्फ एक तालीमी चैनल है जिसका मकसद जहालत के खिलाफ जहाद करना है, जिसका मकसद तालीम को आम करना है, एक मेयारी और आला तालीम उन लोगों तक भी पहुंचाना है जो मेयारी और क्वालिटी एजुकेशन तक रसाई नहीं रखते। खुश आमदेद, वेलकम जी आया हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। डियर स्टूडेंट्स, हम सूरह ज़ुख़्रुफ़ का मुताला कर रहे हैं और इससे कबल आयात 1 ता 80 का मुताला हम कर चुके हैं। आज हम आयात 81 ता 89 का तर्जमा करेंगे और उसकी तफ़हीम को देखेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें कुरान समझने की और समझाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। तो आइए आगाज़ करते हैं लफ्ज़ी तर्जमे से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है अक्सर। कुल कहो, जैसे कुल हुवल्लाहु अहद, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास। कुल का मतलब कह दो, कहो। इन अगर, काना होता, लिर्रहमान रहमान की, रहमान का, वलदुन वलद बेटा या औलाद। कहो कि अगर रहमान की औलाद होती। वो ये दावा करते थे ना, ईसाई ये दावा करते थे और अब भी करते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं। तो फरमाया गया कि अगर अल्लाह का, रहमान का कोई बेटा होता, रहमान की कोई औलाद होती तो क्या होता? फ़अना, तो मैं, अव्वलो, पहला होता, अव्वलुल आबिदीन, उसकी इबादत करने वालों में। यानी अगर रहमान की कोई औलाद होती तो मैं तो सबसे पहले उसकी इबादत करता। लेकिन इसका मतलब ये है कि अल्लाह की कोई औलाद नहीं है, अल्लाह का कोई बेटा नहीं है। ये गलत कह रहे हैं, ये झूठ बोल रहे हैं, इनका अकीदा बिल्कुल गलत है। कह दो अगर रहमान की औलाद हो तो सबसे पहले मैं उसकी इबादत करता। यानी रहमान की कोई औलाद नहीं है। सुबहाना, वो पाक है, यानी वो इससे बचा हुआ है। रब्बी, रब, रब्बी समावात, आसमानों का रब, व रब्बुल अर्ज़, और ज़मीन का रब। सुबहाना, पाक है, रब्बी समावाति वल अर्ज़, आसमानों का रब और ज़मीन का रब, इस बात से पाक है। ये इल्ज़ाम गलत है उस पर कि उसकी कोई औलाद है। वो जो आसमानों का रब है, ज़मीन का रब है, वो रब्बिल अर्शिल,
रब्बिल अर्श, और अर्श का भी रब है, अम्मा इससे जो यासिफून वो बयान करते हैं। यानी आसमानों का रब, ज़मीन का रब और अर्श का रब एक ही है ना। ये रब जो है ये अर्श का भी है, आसमानों का भी है और ज़मीन का भी है। वो इस बात से पाक है जो ये बयान करते हैं। क्या बयान करते हैं? कि अल्लाह की औलाद है, अल्लाह का बेटा है, अल्लाह की बेटियां हैं। जैसे मक्का वाले कहते थे कि फरिश्ते अल्लाह की बेटियां हैं। तो फरमाया कि ये सब अकीदे गलत हैं। आसमानों, ज़मीन और अर्श का रब इस बात से पाक है कि उसकी कोई औलाद हो। उसे किसी औलाद की ज़रूरत नहीं है, उसकी कोई औलाद नहीं है। आसमानों और ज़मीन और अर्श का रब पाक है इन बातों से जो वो बयान करते हैं, यानी उसकी कोई औलाद नहीं है। फ़ज़रहुम, पास छोड़ दो उन्हें, नज़रअंदाज कर दो, अहमियत ना दो उनको। यख़ुज़ू, वो बक करते रहें, वो बकवास करते रहें, ये गलत बातें करते रहें, बस छोड़ दो उनको, जाने दो उन्हें नज़रअंदाज करो, उनको कोई अहमियत ना दो। वयल अबू, लाबा का मतलब होता है खेल कूद, और खेल लेने दो उनको कि वो खेल लें। हत्ता, यहाँ तक के जो लाकू पा लें, देख लें, मुलाकात कर लें, यहाँ तक कि वो देख लेंगे, पा लेंगे, मुलाकात कर लेंगे। यौमहुम, दिन अपने उनके, यानी वो उनके जो दिन आएगा उस दिन को वो देख लेंगे, पा लेंगे। अल्लज़ी, जो युअदून, जो इनसे वादा किया गया है, यानी उनसे जो वादा किया गया है कि वो क़यामत का दिन आएगा और फिर तुमसे हिसाब किताब कर लिया जाएगा और तुम्हारे झूठे अकीदों की सज़ा तुम्हें मिल के रहेगी। तो वो इनको नज़रअंदाज कर दो, इनको छोड़ दो, इनको अपनी बकवास करने दो, और ये ख़ुद ही देख लेंगे उस दिन जिसका वादा इनसे किया गया है। फिर उन्हें छोड़ दो, वो बक करते रहें, वो खेल कूद में लगे रहें, यहाँ तक कि वो दिन देख लें जिसका उनसे वादा किया जाता है, यानी क़यामत का दिन। तो समझाने की एक हद होती है। जब समझा कर इंसान थक जाता है तो फिर उसे समझाना छोड़ देना चाहिए, उसे नज़रअंदाज कर देना चाहिए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ये कहा गया है कि अब इनको समझाने का कोई फ़ायदा नहीं है, ये नहीं मानेंगे, लिहाजा इनको छोड़ दो, नज़रअंदाज कर दो। जिस तरह की फजूल बातें करते हैं करने दो इनको, खुद ही वो दिन जिसका इनसे वादा किया गया है जब आएगा तो खुद ही इनको सज़ा मिलेगी और इनको मालूम हो जाएगा कि हम कितना गलत अकीदा रखते थे। वाह और हुआ वो, और वो है यानी वही है अल्लज़ी, जो फी में अंदर, समाए आसमान में, वही है जो आसमान में है। इलाहुन माबूद, यानी वही महबूद, वही इबादत के लायक, वही इलाह है आसमानों में। वफ़िल अर्द, और ज़मीन के में वही इलाह है आसमान का और ज़मीन का। इलाहुन, वही आसमान का भी इलाह है, आसमान का भी महबूद है और ज़मीन में भी महबूद है। वहुवा, और वही है हकीम, हिकमत वाला, बहुत ज़्यादा हिकमत वाला। अलीम, बहुत ज़्यादा जानने वाला, बहुत ज़्यादा इल्म रखने वाला। और वही है जो आसमानों में भी महबूद है और ज़मीन में भी महबूद है, और वही हिकमत वाला और बहुत ज़्यादा जानने वाला है, उसे मालूम है सब कुछ ये जो करते फिर रहे हैं। वह तबारका, वाह और तबारका बरकत वाला है, बहुत ही बरकत वाला है। अल्लज़ी, वो जो लहू उसके लिए, मुल्क
حکومت ہے، ملک ہے، سلطنت ہے، سماواتی آسمانوں کی، سما کی جمع سماوات، وہی ہے جس کی آسمانوں پر حکومت ہے، یعنی آسمانوں کی حکومت اس کی ہے، والارض اور زمین کی، آسمانوں پر بھی اس کی حکومت ہے اور زمین پر بھی اس کی حکومت ہے، وما اور جو بینہما اور جو کچھ ان کے درمیان میں ہے، یعنی آسمانوں اور زمین کے درمیان میں جو کچھ ہے، آپ دیکھیں کہ کتنا کچھ ہے، فلکیات ہیں، کائنات پوری ہے، تو مطلب ایک بہت وسیع یہاں ایک تصور دے دیا گیا ہے کہ وہ آسمانوں کا بھی رب ہے، آسمانوں میں بھی الہ ہے، زمین میں بھی ہے، اور جو کچھ زمین اور آسمان کے درمیان میں جو کچھ ہے اس سب کا وہ الہ ہے۔ وَعِندَهُ اور اس کے پاس علم ہے، علم الساعتی، ساعت کہتے ہیں قیامت کو، وقت کو، گھڑی کو، یعنی اس گھڑی کا، اس وقت کا، اس قیامت کا علم صرف اسی کو ہے۔ وَإِلَيْهِ اور الہ اسی کی طرف ترجعون تم سب لٹائے جاؤ گے، اور تم سب اسی کی طرف لٹائے جاؤ گے، اور وہ بڑا بابرکت ہے جس کی حکومت آسمانوں اور زمین میں ہے، اور جو ان دونوں کے درمیان موجود ہے اس پر بھی حکومت اسی الہ کی ہے، اور اسی کے پاس قیامت کا علم ہے، اور اسی کی طرف تم لٹائے جاؤ گے، تم اسی کی طرف واپس تمہیں جانا ہے۔ اور لا نہیں یملکو اختیار رکھتے، ملکیت رکھتے، الذین وہ لوگ جو، الذی کی جمع ہے الذین، وہ لوگ جن کو یدعون وہ پکارتے ہیں، اور وہ جن کو پکارتے ہیں، بتوں کو اور دوسرے خداؤں کو، ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، وہ اختیار نہیں رکھتے، کس کی؟ الشفاعۃ سفارش کی، شفاعت کی، کسی کی سفارش کی وہ طاقت نہیں رکھتے، اختیار نہیں رکھتے، نہ ہی وہ کسی کی شفاعت کریں گے، الا مگر من جو جس شاہدہ گواہی دی، بالحق کے حق کی، یعنی اسلام کی، جس نے گواہی دی، جو اسلام جس نے قبول کیا، جس نے اللہ اور اللہ کے رسول کو حق مانا، جس نے قرآن کو حق مانا، اس کے علاوہ کسی کو شفاعت کی اجازت نہیں ہے، من سے دون ہی اس کے سوا، وہم اور وہ، ہوا کی جمع ہم، یعلمون علم رکھتے ہیں، جانتے ہیں، اور جنہیں وہ اس کے سوا پکارتے ہیں، یعنی جن بتوں کی پوجا کرتے ہیں اور جنہیں اپنا خدا مانتے ہیں، انہیں تو شفاعت کا کوئی اختیار نہیں ہے، انہیں سفارش کا کوئی اختیار نہیں ہے، ہاں جن لوگوں نے حق بات کی گواہی دی ہو اور وہ جانتے ہوں، یعنی مسلمان جو صحیح اللہ اور اللہ کے رسول پر ایمان رکھنے والے ہیں، جو حق کا ساتھ دیتے ہیں، جو حق کی گواہی دیتے ہیں، انہیں اس کی اجازت ہوگی۔ وَلَئِن اور اگر سَأَلْتَهُمْ پوچھتے ہیں، سوال کرتے ہیں، اگر پوچھے تو سَأَلْتَهُمْ اگر پوچھے تو ان سے، ہم ان سے، من کون ہے، کس نے، خلقہم پیدا کیا ان کو، اگر آپ ان سے یہ سوال پوچھیں کہ انہیں کس نے پیدا کیا، لَيَقُولُنَّ تو وہ کہیں گے اللہ نے ہمیں پیدا کیا، یعنی یہ بات مانتے ہیں کہ انہیں اللہ نے پیدا کیا ہے، وہ خود سے تخلیق نہیں ہوئے، انہیں ان بتوں نے پیدا نہیں کیا، تو پھر اگر وہ مانتے بھی ہیں کہ انہیں اللہ نے پیدا کیا ہے، فَأَنَّا پھر کہاں، یُؤْفَکُونَ وہ بھٹکتے پھرتے ہیں، بہکتے پھرتے ہیں، اگر انہیں معلوم ہے اور وہ اقرار کرتے ہیں کہ ہمیں اللہ نے پیدا کیا ہے، تو پھر وہ کیوں نادانیاں کرتے ہیں، پھر کیوں وہ بہکے ہوئے ہیں، پھر کیوں وہ راستے سے ہٹے ہوئے ہیں۔ اور اگر آپ ان سے پوچھیں کہ انہیں کس نے پیدا کیا ہے تو ضرور کہیں گے اللہ نے، تو پھر وہ کہاں بہکے جا رہے ہیں، پھر وہ کہاں بہکے جا رہے ہیں۔ وَقِیلِہ قسم، قیلہ اس کے کہنے کی قسم ہے، یا اے ربی رب میرے، انا بے شک، ہاؤلائے
یہ، ہاؤلائے یہ جمع ہے، یہ قوم قوم ہے، لا نہیں، یؤمنون ایمان لاتے ہیں، یہ ایک ایسی قوم ہے جو ماننے کے باوجود ایمان نہیں لاتے ہیں۔ اور قسم ہے رسول کے کہنے کی کہ ہے میرے رب، بے شک یہ ایسے لوگ ہیں جو ایمان نہیں لاتے۔ فاصفح پس درگزر کر، عنہم ان سے درگزر کر، انہیں نظر انداز کر، وقل اور کہہ دے، سلام سلام ہو۔ اس سے پہلے بھی ہم کر چکے ہیں قالوا سلاما، ان سے بحث نہ کریں، انہیں بس کہیں کہ قالوا سلاما، انہیں بس سلام کرو، اسے کہو کہ بس اچھا بھائی اللہ حافظ، میں اب مزید آپ سے بحث نہیں کرتا، میں آپ کو مزید نہیں سمجھاتا، بس ان سے درگزر کرو اور انہیں نظر انداز کرو اور ان سے کہو سلاما، سلامت رہو بھائی تم۔ فسوفا پس ان قریب، سوفا قریب بہت جلدی، یعلمون انہیں معلوم ہو جائے گا، وہ جان لیں گے، یعنی بہت جلدی انہیں معلوم ہو جائے گا، ان سے بحث کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ پس آپ بھی ان سے منہ پھیر لیں اور سلام کہہ دیں، پس انہیں جلد ہی خود ہی معلوم ہو جائے گا کہ جو بات آپ ان کو سمجھا رہے ہیں یہ صحیح ہے اور حق ہے۔ اب یہ نہیں مانتے، آپ نے ساری ان کو دلائل دے دی ہیں، آپ نے انہیں ہر طرح سے سمجھا دیا ہے، نہیں مانتے، نہ مانیں، آپ ان سے منہ پھیر لیں اور ان سے سلام کہیں اور جان چھڑائیں اپنی، خود ہی انہیں جلدی معلوم ہو جائے گا کہ یہ جو باتیں آپ ان سے کر رہے ہیں وہ کتنی سچی ہیں اور یہ کتنے جھوٹے عقیدے پر قائم ہیں۔ تو جب سمجھا کر آخری حد ہو جاتی ہے تو پھر بس ہو جاتی ہے، اور پھر مزید سمجھانا جو ہے اپنا وقت ضائع کرنے کے مترادف ہوتا ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ میاں یہ سمجھا رہے ہیں، بتا رہے ہیں کہ آپ نے ہر طرح کے دلائل ان کو دے دیے، آپ نے ہر طرح سے ان کو سمجھا دیا، لیکن یہ نہیں ماننے والے، تو بس اب مزید ان کو سمجھانا اور مزید انہیں کچھ بتانا اور مزید ان پہ وقت ضائع کرنا اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ان کو چھوڑ دو، ان کو نظر انداز کر دو، ان سے منہ پھیر لو اور کہو بس سلام ہو تم پر، اور خود ہی وہ ان کو پتہ چل جائے گا بہت جلدی کہ جو آپ ان سے کہہ رہے تھے، جو آپ دعوت دے رہے تھے، وہ حقیقت تھی۔ تو یہ تھا آج کا سبق۔ آیات ہم نے آج 81 سے 89 تک کا مطالعہ کیا، اور یہ اس سورت کا آخری سبق ہے۔ سورہ زخرف میں 7 رکوع ہیں، اور یہ 7واں رکوع جو ہے آج ہم نے اس کا اختتام کر لیا ہے۔ اس سے پہلے کے اسباق میں پچھلی تمام آیات کا ترجمہ اور ان کی تفہیم بیان کر دی گئی ہے۔ آج یہ اس سلسلے کا آخری سبق تھا۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھ کی توفیق عطا فرمائے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو اور ہمیں قرآن سمجھنے اور قرآن سے تعلق قائم رکھنے میں اللہ تعالی ہماری مدد فرمائے۔ اگلے سبق تک اللہ حافظ، فی امان اللہ۔